अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आज की जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हम अपनी यूट्यूब की वीडियोस के ऊपर फेसबुक से लाइक लेके आ सकते हैं और उसके अलावा उसकी एक्सटर्नल ट्रैफिक जो है अपनी यूट्यूब की उस चैनल को कैसे हम बढ़ा सकते हैं। जैसे आप लोग के सामने मैं ट्यूब बडी जो है एक सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ, उसकी वजह से मेरी हर वीडियो के साथ में आप राइट साइड पे आप देख रहे हो डिफरेंट इंफॉर्मेशन जो है वो मुझे प्रोवाइड करता है इनसाइड की, वो मैं अपनी भी वीडियोस की देख सकता हूँ। इसी तरह अपने कंपेटिटर्स की या जो भी मेरी तरह का कंटेंट जो है प्रोवाइड करते हैं, मैं देख सकता हूँ कि ओवरऑल उन्होंने कौन से कीवर्ड यूज़ किए हुए हैं और उनको फेसबुक से लाइक्स कितने मिल रहे हैं, क्या वो ट्विटर के ऊपर भी शेयरिंग कर रहे हैं, इसी तरह अप वोट्स जो हैं उनको कितने रिसीव हो रहे हैं रेडिट्स की तरफ से। तो ये डिफरेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको ये टूल प्रोवाइड करता है। इस वीडियो के अंदर हम टोटली डिस्कस करेंगे कि फेसबुक के ऊपर किस तरीके से हम अपनी यूट्यूब की ट्रैफिक लेके आ सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी इनेबल कर दें, ताकि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन जो है वो आपको रिसीव हो जाए। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। जैसे आप देख रहे हैं कि मेरे ओवरऑल इस वक्त में 67 सब्सक्राइबर हैं, जो इतने ज़्यादा नहीं हैं, लेकिन अगर आप देखें मेरी वीडियो जो है वो 148 व्यूज़ के साथ 31 मई को मैंने ये वीडियो जो है अपलोड की थी और विद इन जो है 6 डेज़ के अंदर मेरे हिसाब में बहुत अच्छी एक इस तरह की सक्सेस है कि आपको 148 व्यूज़ मिल रहे हैं। क्योंकि अगर ओवरऑल यूट्यूब के रिगार्डिंग देखा जाए तो कोई भी अगर हाउ टू क्रिएट मल्टीपल डेस्कटॉप्स इन विंडोज़ से सर्च कर रहा हो, आई एम नॉट श्योर कि मेरी वीडियो जो है वो टॉप रैंकिंग में वहाँ पे शो हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऐसे लोग हैं जिनका कंटेंट जो है काफ़ी पुराना है, एक अच्छा कंटेंट वो लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके पास सब्सक्राइबर काफ़ी ज़्यादा हैं। तो यूट्यूब जो है सबसे पहले उनकी वीडियोस को लोगों के सामने लेके आता है, क्योंकि वो उसको उसके ऊपर यकीन है कि वो ज़्यादा कन्वर्जन कर सकते हैं, कि ज़्यादा लोग उसके ऊपर क्लिक करेंगे, व्यू करेंगे, तो वो उसी को ही ज़्यादा दिखाते हैं। लेकिन वो यूट्यूबर्स जिनका कंपटीशन में अभी वो बहुत पीछे हैं, तो वो किस तरीके से एक्सटर्नल ट्रैफिक लेके आ सकते हैं अपनी वीडियोस की तरफ, ताकि वो एल्गोरिथम जो है यूट्यूब का उसको compete करें और उसको एजुकेट करें कि जो मेरी वीडियोस हैं वो रेलिवेंट हैं फॉर अ सर्टन कीवर्ड्स, के अगर कोई सर्च करता है कि हाउ टू क्रिएट मल्टीपल डेस्कटॉप इन विंडोज़ 10, तो आप उसको एजुकेट कर रहे हो, आप एक्सटर्नल ट्रैफिक लेके आ रहे हो। उसके लिए तरीक़ाकार क्या है वो मैं अभी आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो आपने करना क्या है, आप अपने फेसबुक का पेज बनाएं, ठीक है। उसके अलावा आप वो वाले ग्रुप ज्वाइन करें जिन ग्रुप के अंदर अलाउ होता है किसी भी वीडियोस के लिंक को शेयर करना, क्योंकि हर ग्रुप जो है वो अलाउ नहीं करता कि उसके अंदर आप अपना कंटेंट जो है इस तरीके से शेयर करें और ट्रैफिक को रिडायरेक्ट करें अपने किसी वेबसाइट की तरफ या किसी यूट्यूब या कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की तरफ। लेकिन कुछ ग्रुप ऐसे होते हैं जिनके ऊपर अलाउ करते हैं एडमन्स कि वहाँ पे आप अपनी शेयरिंग कर सकते हो और उनके पास अच्छी खासी ऑडियंस होती है। तो जैसे ही आप वहाँ पे वीडियो शेयर करते हो तो वहाँ से क्लिक जो है वो यूट्यूब की तरफ लेके आता है, जिससे आपको एक एक्सटर्नल बूस्ट मिलता है, जिससे यूट्यूब के एल्गोरिथम को भी आप एजुकेट कर रहे हैं कि मेरी वीडियो जो है वो एक्सटर्नल ट्रैफिक लेके आ रही, तो उसकी वजह से आपकी रैंकिंग जो है ओवरऑल वो इम्प्रूव होती है। जितना ही उसके ऊपर टाइम लोग ज़्यादा स्पेंड करेंगे उसका वॉच टाइम बढ़ता जाएगा, आपकी सब्सक्राइबर की लिस्ट जो है वो तादाद बढ़ती जाएगी, उसी की निस्बत आपका ओवरऑल जो एक्सपोजर है यूट्यूब के ऊपर आपकी वीडियोस का वो बढ़ता जाएगा। तो आपने सबसे पहले पोस्ट जो है वो अपनी जो आपका मेन अपना अकाउंट है प्रोफाइल, उसकी टाइमलाइन के अंदर यहाँ पे आके आपने जो वीडियोस हैं उसका लिंक डालना है और उसके अलावा टाइटल डालना है। मैं यहाँ पे टैग यूज़ करता हूँ अपना एक ये जो है हैश टैग लव एक्सेल का जो मेरे यूट्यूब का नेम है, और इसको ही मैं यूज़ करता रहता हूँ। उसके अलावा और टैग्स वगैरह यूज़ नहीं करता। उससे ये होता है कि आपकी जो
ٹریفک ہے جو آپ کے پیج پہ آئی ہوئی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ وہاں سے کسی اور طرف موو کر جائیں. فار ایگزامپل یہاں پہ اگر آپ ایکسل لرننگ یا ونڈوز لرننگ کے ہیش ٹیگ یوز کرتے ہو، تو جیسے اس نے کسی نے اس کے اوپر کلک کیا تو وہ آٹومیٹیکلی اس کو لے کے جائے گا جہاں پہ اس طرح کے لوگوں نے ہیش ٹیگ یوز کیے ہوں گے. ہو سکتا ہے وہاں پہ اتنی زیادہ اور انفارمیشن موجود ہو کہ لوگ جو ہے وہ آپ کی ویڈیو پہ آ کر کسی اور طرف نکل جائیں. تو آپ وہ ہیش ٹیگ یوز کریں جو آپ کو کنفرم ہے کہ اس کے اندر اتنا کمپٹیشن نہیں ہے، اور میں اوور آل اس کو اتنا یوز کر چکا ہوں کہ اس کے اوپر کلک کرنے سے میری ہی زیادہ تر ویڈیوز جو ہیں وہ شو ہوں گی، تاکہ جو یوزر میرے پاس پہنچا ہے، ویور میرے پاس پہنچا ہے، تو وہ میری ویڈیوز کے اوپر ہی رہے گا. اور ایک تھوڑا سا سپیم بھی طرح کا لگتا ہے کہ آپ لگتا ہے ایسے ہے کہ آپ بہت زیادہ ٹیگ یوز کریں گے تو بھی مجھے بہت زیادہ ایکسپوجر مل جائے گا، ہر جگہ پہ میں شو ہو جاؤں گا. اس کے بینیفٹ بھی ہیں اور ساتھ میں جو ہے اس کے نقصانات بھی ہیں کہ آپ کا کوئی بھی بندہ جو آپ کی ویڈیو کی طرف آیا، جو آپ کے پیج پہ آیا، ٹیگ کے اوپر کلک کرنے سے وہ کسی اور طرف جا سکتا ہے. تو یہ ایک ٹرک تھا، وہ آپ کے ساتھ میں نے شیئر کیا. تو آپ نے جیسے ہی اپنے پاس یہاں پہ اپلوڈ کی، اس کے بعد آپ نے اس کو شیئر کرنا ہے. جیسے اگر آپ دیکھیں میں نے اس کو 3 پیجز کے اوپر شیئر کیا ہوا، اور اس کے علاوہ ڈیفرنٹ گروپس جو ہیں وہ میں نے جوائن کیے ہوئے ہیں، اور وہ گروپ جو الاؤ کرتے ہیں کہ وہاں پہ میں اپنی ویڈیوز کو شیئر کر سکتا ہوں. تو جیسے ہی میں ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں، اس کے ویڈیو کو اپلوڈ کرنے کے بعد ہی میں اس کو شیئر کرنا اسٹارٹ کر دیتا ہوں. جیسے آپ کو میرے براؤزر پہ بھی شو ہو رہا ہوگا، میں لنکڈ ان سے اسٹارٹ کرتا ہوں، ٹویٹر پہ، اس کے علاوہ کورا کے اوپر میں نے پیج بنایا ہوا ہے، اسپیس بنائی ہوئی ہے، اس کے اوپر بھی، فیس بک پہ بھی، پنٹریسٹ پہ بھی. اس کے علاوہ بلاگر جو ہے میں نے، یہ فری ہوتا ہے، اس کے اوپر ایز اے ویب سائٹ آپ اپنا پورے کا پورا ڈیٹا وہاں پہ شو کرا سکتے ہو، جس سے آپ کو ایک ایکسٹرنل ٹریفک گوگل کی طرف سے بھی ملے گی. لوگ جب سرچ کریں گے اس طرح کے کوئی ٹائٹلز وغیرہ، اس طرح کے کی ورڈز، تو جب آپ کی رینکنگ امپروو ہوگی گوگل کے اندر، تو وہاں سے بھی آپ ٹریفک جو ہے اپنی یوٹیوب ویڈیوز پہ لے کے آ سکتے ہو. اسی طرح انسٹاگرام جو ہے اس کو بھی میں یوز کرتا ہوں، اس کے لیے تھم نیل کریٹ کرتا ہوں، اور وہاں پہ سمپل میں لکھ دیتا ہوں کہ واچ آن یوٹیوب، کیونکہ وہاں پہ لنک جو ہے وہ ایسے اس کے ساتھ اٹیچ تو نہیں کر سکتے، لیکن کم از کم جو پہنچے گا اس تک، پوسٹ تک، تو وہاں سے وہ اس کے لنک کو دیکھ سکتا ہے. تو اسی طرح اس کو شیئر کرتے رہیں، اور جتنے بھی گروپ ہو سکتے ہیں اور جو گروپ الاؤ کرتے ہیں وہاں پہ اپنی شیئرنگ کریں. اس سے کیا ہوگا کہ آپ ایکسٹرنل ٹریفک لے کے آ سکتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے اس کی شیئرنگ کی، 18 لائکس جو ہے اس کے اوپر یہ مجھے شو کرا رہا. تو اسی طریقے سے آپ کے ویوز جو ہیں، آپ نے ویڈیو یوٹیوب پہ اپلوڈ کی، ہو سکتا ہے کہ وہ ویڈیو جو ہے 7 دن کے بعد بھی آپ کو کوئی ویو لے کے نہ آئے. اس کا ریزن یہ ہے کہ ہائی کمپٹیشن ہے. جب بھی اس کی سرچ ہوگی، جیسے پہلے میں آپ لوگوں کو بتا چکا، جتنے بھی آپ سے بہتر سٹور، جتنے بھی آپ سے بہتر یوٹیوب پہ چینلز ہیں، ان کی ویڈیوز سب سے پہلے ریکمینڈ کرے گا یوٹیوب، اور انہی کو دکھائے گا. تو اگر آپ نے اس کو کمپیٹ کرنا ہے اور الگورتھم کو ایجوکیٹ کرنا ہے کہ میری ویڈیوز جو ہیں وہ ریلیونٹ ہیں ان کی ورڈز کے ریگارڈنگ جو میں نے یوز کیے ہوئے ہیں، جو لوگ سرچ کر رہے ہیں، تو آپ کو ایکسٹرنل ٹریفک لے کے آنی پڑے گی. اس کے لیے آپ پیڈ ایڈز بھی چلا سکتے ہو. اس کی بھی ویڈیو میں نے بنائی ہوئی ہے، آپ پلے لسٹ کے اندر جا کے دیکھ سکتے ہو، یوٹیوب کے پلے لسٹ کے اندر، جس کو میں نے ایکسپلین کیا ہے کیسے آپ ایکسٹرنل ٹریفک لے کے آ سکتے ہو. کچھ میں نے یوز کی تھی پہلے کچھ ویڈیوز کے اوپر، تو ایکسٹرنل ٹریفک میں لے کے آیا اس کے اوپر. پھر اس کے بعد مجھے نظر آیا کہ آرگینکلی میرے پاس اتنے گروپس ہیں، میرے پاس پیجز ہیں جہاں پہ ملٹیپل اراؤنڈ جو ہے 4,000 لوگ میرے پاس موجود ہیں. تو وہاں پہ میں شیئرنگ کرتا ہوں، لیکن اٹ ڈیپینس کہ آپ کی جو ویڈیوز ہیں وہ جو آڈینس کے سامنے جا رہی ہیں وہ کتنے انٹرسٹڈ ہیں آپ کے کانٹینٹ کے اندر. فنی چیزیں جو ہے وہ ہر کوئی انٹرسٹڈ ہوتا ہے، ان کو دیکھتا ہے، اس کے ویوز بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. ایجوکیشن کی ویڈیوز آپ بناؤ گے، نالج کے ریگارڈنگ آپ ویڈیوز بناؤ گے، تو اس کا جو آڈینس ہے وہ کچھ کم ہے، ٹھیک ہے. تو اسی طرح لیکن آہستہ آہستہ جب اس کے اوپر آپ ورکنگ کرتے رہو گے، تو ایک ٹائم آئے گا جب آپ اپنی ایک آڈینس جو ہے وہ بنا لیتے ہو، جو آپ کی ویڈیوز پہ آئیں گے اور سبسکرائب کریں گے اور آپ کی ویڈیوز وغیرہ کو دیکھیں گے. تو دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کو کسی قسم کا اس کے ریگارڈنگ کوئی کویشچن ہے جو میں نے ایکسپلین کیا ہے، میں صحیح سمجھا نہیں پایا، تو اگر اس میں آپ کو کویشچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں میرے سے پوچھ سکتے ہو، اور میں پوری کوشش کروں گا کہ اس کو جلد از جلد اس کا جواب دے دوں.
تو اب تک کے لیے اتنا، انشاءاللہ دوستو اگلی ویڈیو کے اندر ملیں گے ایک نیو ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.